نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. ترجمة Surah Al Mulk. Tabaraka, barkat wali hai. Baraka, baraka ka matlab hota hai kisi cheez ki azmat, kisi cheez ki bulandi ya rifat, uski afzaish, farawani, badhoti. Kisi ki bulandi ya rifat, kisi ki azmat aur shaan, uski badhoti, uski farawani, uski afzaish. Allazi wo zaat jisne, ya wo zaat jo, biyadihil mulku saath haat mein uske, ikhtiyar, badshahi, wa huwa ala kulli shayin qadir, aur wo upar har cheez ki qudrat rakhne wala hai. الذي وہ ذات جو یا وہ ذات جس نے خلق الموت جس نے بنایا جس نے تخلیق کیا موت کو والحیات اور زندگی کو حیایا اور کیوں بنایا لِيَبْلُوَكُمْ بَالَمْ وَاوْ عَزْمَانَا تاکہ يَبْلُوَكُمْ وہ عزمائے کم تم کو تاکہ وہ عزمائے تم کو ایوکم کون تم میں سے احسن عملا زیادہ اچھا ہے عمل کے لحاظ سے وہو العزیز الغفور اور وہ زبردست بخشنے والا ہے اللذی وہ ذات جس نے خلقا بنایا سبع سماوات طباقا وہ ذات جس نے بنایا سات آسمانوں کو سماوات سین میم واؤ طباقا طباقا تہ بتہ ہونا لیرڈ طباقا تہ بتہ ہونا ما ترا نہیں تم دیکھتے فی خلق الرحمن بیش تخلیق میں رحمان کی من تفاوت کوئی تفاوت تفاوت کا مطلب ہے تناسب کی کمی تناسب کی پروپورشنالٹی کی کمی ہونا عدم تناسب بے ربط ہونا تناسب ربط کی کمی ہونا عدم تناسب یا عدم ربط نہیں تم دیکھو گے تخلیق میں اللہ کے کوئی بے ربطی تناسب کی کمی جوڑ یا ربط کی کمی فرجع البصر پس لوٹاؤ پس پلٹاؤ نگاہ کو هل ترى من فطور کیا دیکھا تم نے کوئی فطور فاطورا کہتے ہیں فلانے کی تو عقل میں فطور ہو گیا فطور کا کیا مطلب ہوتا ہے کمی نقص کیا دیکھتے ہو تم کوئی کمی کیا دیکھی تم نے کوئی کمی کوئی نقص کوئی ہے سم رجع البصر پھر لوٹاؤ پھر پلٹاؤ نگاہوں کو قرتین بار بار دو بار ینقلب وہ لوٹ آئے گی وہ پلٹ آئے گی قاف لام با الیک البصر طرف تمہارے نگاہ حسین ناکام ہو کر خاسین عین خاسین حمزہ خسا کا مطلب ہوتا ہے دھتکارا ہوا دھتکارنا نفرت سے ناپسندیدگی سے حقارت سے ہٹانا یا پرے کرنا عام طور پہ دھتکارا کس چیز کو جاتا ہے جو چیز ناکام ہو جائے مقصد پورا نہ کرے وہ لوٹ آئے گی طرف تمہارے نگاہ دھتکاری ہوئی ناکام ہو کر
وَهُوَ حَسِير اور وہ تھکی ہوگی. حَسِين را تھکاوٹ, تھکنا, عاجز ہونا. حَسِين را تھکنا یا عاجز ہونا, مطلب کتنے خوبصورت طریقے سے اللہ فرما رہے ہیں. اچھا کائنات میں دیکھو کہیں کوئی بے ربط ہے, چلو پھر نگاہ دوڑاؤ, نظر آیا نہیں, اچھا بار بار دوڑاتے جاؤ, پھر ہر دفعہ دوڑاؤ گے تمہیں کائنات میں کہیں کوئی بے ربط طریقہ نظر نہیں آئے گا, اور تمہاری نگاہ ہر دفعہ تمہارے پاس ناکام ہو کر پلٹے گی, اور نگاہ تھک جائے گی, پھر بھی تمہیں کوئی بے ربطی, عدم تناسب کائنات میں نظر نہیں آئے گا. ولقد, اور البتہ یقیناً, زین السماء الدنیا, مزین کیا ہم نے, اور البتہ یقیناً مزین کیا, خوشنما بنایا, سجایا ہم نے آسمان کو دنیا کے, بمصابیحا, مصباح کی جمع مصابیح, چراغ, سات چراغوں کے, اور البتہ یقیناً مزین کیا, سجایا, خوشنما بنایا ہم نے آسمان دنیا کو, دنیا کے آسمان کو, سات چراغوں کے, وجعلناها, اور بنایا ہم نے اس کو, رجومن, را جیم میم, پتھر مارنا, پتھراؤ کا ذریعہ, پتھر مارنے والا, لشیاطین, واسطے شیطانوں کے, وآعتدنا, اور تیار کیا ہم نے, لہم, واسطے ان کے, کن کے, ہم کی ضمیر شیاطین کی طرف جا رہی ہے, اور تیار کیا ہم نے واسطے ان کے, عذاب السعیر, عذاب بھڑکتی ہوئی آگ کا, سین عین را, وللذین کفروا, اور واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا, بربہم, ساتھ ان کے رب کے, عذاب جہنم, عذاب ہے جہنم کا, وبئس المصیر, اور بری ہے لوٹنے کی جگہ, برا ہے ٹھکانہ, اذا, جب, القوا, وہ ڈالے جائیں گے, لام قاف یا, جب وہ ڈالے جائیں گے, گرائے جائیں گے, پھینکے جائیں گے, فیہا, اس میں, کس میں, جہنم میں, جب وہ ڈالے جائیں گے, گرائے جائیں گے, پھینکے جائیں گے, اس میں, سمعوا, وہ سنیں گے, لہا, واسطے اس کے, شہیقن, شہیقن کہتے ہیں گدے کے اونچے سے چنگھاڑنے اور بولنے کی آواز کو, وہ سنیں گے واسطے اس کے چنگھاڑنا, کوئی ایسی آواز جو مکروہ ہے, ناپسندیدہ ہے, ناگوار ہے اور اونچی ہے, وہ سنیں گے واسطے اس کے چنگھاڑنا, وہی تفور, اور وہ جوش مار رہی ہوگی. فوارا کیا کرتا ہے, فوارا بھی ابلنے میں جوش مارتا ہے نا, ہاں, اور وہ جوش مار رہی ہوگی, وہ ابل رہی ہوگی, جوش کھا رہی ہوگی, تقادو تمیز من الغیظ, تقادو, قادا یقادو, وہ سورہ بقرہ میں, یقاد البرقو, وہ قریب ہے بجلی, ہے نا, یختف ابصارہم, تقادو, وہ قریب ہوگی, تمیزو, کہ وہ پھٹ پڑے, کہ وہ پھٹ پڑے, من الغیظ, غصے سے, جہنم کا غصہ, اس کا چنگھاڑنا, کلما, جب کبھی, القیا, وہ ڈالا جائے گا, فیہا, اس میں, فوجن, کوئی گروہ, کوئی جتھا, کوئی گروپ, سألہم, سوال کرے گا, پوچھے گا, سین, حمزہ, لام, وہ پوچھے گا, وہ سوال کرے گا ان سے, کن سے, ہم کس پر ہے, جہنمیوں پر, وہ سوال کرے گا ان سے, خزانتہا, محافظ, داروغا, خزائن, اس کا, کس کا, جہنم کا, وہ سوال کرے گا ان سے, خزائن, خازن, داروغا, محافظ, اس کا, الم یأتکم نذیر, آ کیا, لم نہیں, یأتکم, حمزہ تا یا, وہ آئے پاس تمہارے,
کوئی برے انجام سے متنبہ کرنے والا. نون ذال را, نظرہ کس کو کہتے ہیں؟ برے انجام سے متنبہ کرنے والا. کیا نہیں وہ آیا پاس تمہارے برے انجام سے متنبہ کرنے والا؟ یعنی کوئی نبی نہیں آیا تھا. قالو, وہ کہیں گے بلا, ہاں. اور بلا کا دوسرا مطلب کیوں نہیں. قد جاءنا نذیر, یقیناً آ گئے تھے پاس ہمارے متنبہ کرنے والے, یقیناً آ گئے تھے پاس ہمارے متنبہ کرنے والے. فکذبنا, بس جھٹلا دیا ہم نے, بس انکار کر دیا ہم نے, بس تکذیب کر دی ہم نے. وقلنا, اور ہم نے کہا, ما نزل اللہ من شعی, نہیں اتارا اللہ نے کچھ بھی. ما نہیں, نزل اللہ, اتارا اللہ نے کسی بھی چیز میں سے کچھ بھی. ان انتم الا فی ضلال کبیر, نہیں ہو تم, ان کو نہیں کیوں ہے آگے لا رہے, ان نہیں, انتم ہو تم, الا مگر, فی بیچ, ضلال کبیر, گمراہی میں بہت بڑی. وقالو, اور وہ کہیں گے, یہ کون کہے گا؟ جہنمی. لو کنا, کاش ہم ہوتے, نسمعو, ہم سنتے, او نعقلو, اور ہم عقل کرتے, او یا نعقلو, ہم عقل کرتے, ما کنا فی اصحاب السعیر, نہیں ہم ہوتے بیچ آگ والوں کے, بھڑکتی ہوئی آگ والوں کے. فاعترفوا, عین را فا, اعتراف کرنا, پہچاننا, پس وہ اعتراف کریں گے, پس وہ اعتراف کریں گے, وہ پہچان لیں گے, وہ مان لیں گے, بذنبہم, ساتھ ان کے گناہوں کو. پس وہ اعتراف کریں گے, وہ مان لیں گے, کنفیس کریں گے, ایکسیپٹ کریں گے ساتھ ان کے گناہوں کو. فسحقا لأصحاب السعیر, پس دوری ہو, سین ہا قاف, پس دوری ہو, بود ہو, دوری ہو, فاصلہ ہو واسطے بھڑکتی ہوئی آگ والوں کے. ان الذین یخشون ربہم, بے شک وہ لوگ جو خاشین, یا وہ ڈرتے ہیں, وہ خشیت کرتے ہیں, ربہم, ان کے رب سے, بالغائبی, ساتھ بغیر دیکھے, لہم مغفرت و اجر کبیر, واسطے ان کے بخشش ہے اور ایک بدلہ ہے کبیر, بہت بڑا. واسیر و اسرو, اور وہ چھپائیں گے, واسرو, اور تم چھپاؤ, اور تم چھپاؤ, قولکم, بات کو تمہاری, او جہرو, یا تم ظاہر کرو, یا تم کھولو, بھی ساتھ اس کے, انہو علیم بذات الصدور, بے شک وہ جاننے والا ہے ساتھ راز سینوں کے. الا یعلم, کیا نہیں وہ جانے گا, ما خلق, جو, یا جس نے بنایا, وہو اللطیف الخبیر, اور وہ باریک بین ہے, خبردار ہے, جاننے والا ہے, باخبر ہے. هو الذی, وہ ذات ہے جس نے, جعل, اس نے بنایا, لکم الارض, واسطے تمہارے زمین کو, ذلولا, ذال لام لام, ذلیل کس کو کہتے ہیں؟ ذلیل اس کو کہتے ہیں جو کسی کے تابع ہوتا ہے. لوگ کس کو ذلیل کرتے ہیں؟ اپنے ماتحتوں کو, اپنے تابع لوگوں کو, اپنے سبارڈینیٹس کو. ذال لام لام, ذلیل سے مطلب جو تابع ہے, جو فرما بردار ہے. وہ ذات ہے جس نے بنایا واسطے تمہارے زمین کو, تابع, فرما بردار. فامشو, پس تم چلو, میم شینیا, پس تم چلو, فی منا کی بیہا, بیچ رستوں میں اس کے, نون کاف با, مناکب,
بیچ راستوں میں سے اس کے, وَاكُلُوا مِن رِزْقِهِ اور تم کھاؤ اس کے رزق میں سے, وَإِلَيْهِ النُّشُور لیکن چلتے پھرتے کھاتے پیتے یاد رکھنا, آج تو اس کو تمہارے تابع کر دیا لیکن تمہیں پلٹنا اسی کی طرف ہے, استغفر اللہ, وَإِلَيْهِ النُّشُور اور طرف اس کے تمہیں زندہ ہو کر جانا ہے, آمین تم کیا امن میں آ گئے ہو تم, کیا آمین تم امن میں آ گئے ہو تم, مطمئن ہو گئے ہو تم, پرسکون ہو گئے ہو تم, من فی السمائے جو بیچ آسمان کے, ایحسف بکم الارض یہ کہ وہ دھسا دے ساتھ تم کو زمین میں, خوسین فا قرب قیامت کی علامات میں بھی تین بڑے بڑے خصف وہی ہیں, خوسین فا زمین میں دھسا دیا جانا, کیا امن میں آ گئے تم جو بیچ آسمان کے یہ کہ وہ دھسا دے ساتھ تم کو الارض زمین میں, فاذا پس تب ہیا تمور تب وہ لرزنے لگے ڈولنے لگے ہلنے لگے ہچکولے کھانے لگے, ام امن تم یا امن میں آ گئے ہو تم مطمئن ہو گئے ہو تم, من فی السمائی جو بیچ آسمان کے, یورسلا یورسلا یہ کہ وہ بھیج دے, را سین لام یہ کہ وہ بھیج دے, علیکم اوپر تمہارے, حاسبا پتھراؤ یا پتھر برسانے والی, یہ کہ وہ بھیج دے اوپر تمہارے پتھر برسانے والی یا پتھراؤ کرنے والی, ہا سواد با فستعلمون کیف نذیر پسن قریب تم جان لو کیسا تھا ڈراوا کیسا تھا متنبہ کیا جانا, وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ اور البتہ یقیناً جھٹلایا, اور البتہ یقیناً جھٹلایا, الَّذِينَ ان لوگوں نے جنہوں نے, من قبلہم پہلے سے ان کے, فَكَيْفَ كَانَ نَكِير پس کس طرح وہ تھا انکار میرا, اولم کیا اور نہیں, یرو وہ دیکھتے, را حمزہ یا آ کیا وا اور لم نہیں, یرو وہ دیکھتے, الی الطائری طرف پرندوں کے, فوقہم اوپر ان کے, صافات و یقبضن صف بستہ صف بستہ پھیلائے ہوئے, یعنی اپنے پروں کو صف کی شکل میں پھیلائے ہوئے, وَيَقْبِزْن اور وہ سکیڑتے ہیں, کیا نہیں وہ دیکھتے طرف پرندوں کو, اوپر ان کے پر کھولے ہوئے, یعنی کھول کر صف کی شکل میں بنے ہوئے, وَيَقْبِزْن اور وہ سکیڑتے ہیں, مَا يُمْسِكُهُنَّا نہیں وہ تھامے ہوئے ان کو, میم سین کاف امساکن پیچھے بھی پڑھا ہے ہم نے, پس نہیں وہ تھامے ہوئے ان کو, پس نہیں وہ روکتا ان کو, الا الرحمن مگر یا سوائے رحمان, انہ بکل شیء بصیر بے شک وہ ساتھ ہر چیز کے دیکھنے والا ہے, امن ھذا الذی کیا, امن کیا یا بھلا کون یا بھلا وہ جو, ھذا وہ الذی وہ جو, ہوا وہ جندن لشکر ہے گروہ ہے جتھا ہے, لکم واسطے تمہارے, ینصرکم وہ مدد کرے گا تمہاری, وہ مدد کرے گا یا وہ مدد کرتا ہے تمہاری, من دون الرحمن سے سوائے یا علاوہ رحمان کے, ان الکافرون الا فی غرور نہیں کافر مگر یا سوائے بیچ غرور, غائن را را دھوکے میں, امن کون ہے وہ جو, حاذا یہ اللہ زی وہ ذات جو, یرزقکم وہ رزق دیتا ہے تم کو, ان امسک رزقہ اگر وہ تھام لے اگر وہ روک لے رزق اس کا, بل لجو بلکہ وہ
رک گئے ہیں, وہ اڑ گئے ہیں, بلکہ وہ اڑ گئے ہیں, وہ رک گئے ہیں, وہ اڑے ہوئے ہیں, فی عطو و نفور, بیچ سرکشی میں, بیچ سرکشی میں اور نفرت میں, بیچ سرکشی میں اور نفرت میں. افمن یمشی, کیا پس جو, یمشی وہ چل رہا ہے, کیا پس جو وہ چل رہا ہے, مکبن, مکبن کاف بابا سر نیچا کرنا, جھکانا, سر نیچے کرنا یا چلنا یا مکبن نیچے کرنا یا جھکانا, کیا پس جو وہ چل رہا ہے, گرایا ہوا, جھکایا ہوا, علی وجہی, اوپر اس کے چہرے کے. اس کا مطلب کیا لکھیں گے, یمشی مکبن علی وجہی, بریکٹ میں اس کا با محاورہ لکھیں, وہ چل رہا ہے اپنے چہرے کو نیچے جھکائے ہوئے یا منہ اندھائے ہوئے, منہ کے بل چل رہا ہے یا منہ اندھائے ہوئے چل رہا ہے. کیا پس جو وہ چل رہا ہے, گرائے ہوئے, چلائے ہوئے, جھکائے ہوئے, اوپر اس کے چہرے کے, احدا زیادہ ہدایت پر ہے, امن یمشی سویا علی صراط مستقیم, یا وہ جو وہ چل رہا ہے سیدھا اوپر سیدھے راستے کے. قل کہہ دیجئے, ہو الذی, وہ وہ ذات ہے جس نے, انشأکم, اٹھا کھڑا کیا تم کو, نئے سرے سے پیدا کیا تم کو, وجعل, اور اس نے بنایا, لکم واسطے تمہارے, السمع, کان, والابصار, اور آنکھیں, والافئدہ, اور قلیلا ما تشکرون, تھوڑے ہیں جو تم شکر کرتے ہو. قل کہہ دیجئے, ہو الذی, وہ وہ ذات ہے جس نے, ذراکم, پھیلایا, منتشر کیا, اسپریڈ کیا, کم تم کو, فل ارضی, بیچ زمین کے, وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, اور طرف اس کے تم جمع کیے جاؤ گے. وَيَقُولُونَ, اور وہ کہتے ہیں, مَتَى هَذَا الْوَعْدُ, کب ہوگا وعدہ, مَتَى, کب, هَذَا, یہ, الْوَعْدُ, وعدہ, اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, اگر ہو تم سچ کہنے والے. قُلْ, کہہ دیجئے, انما العلم عند اللہ, بے شک صرف علم پاس اللہ کے. کس چیز کا علم؟ قیامت کے ہونے کا علم. وانما, اور بے شک صرف, انا, میں, نذیر مبین, ایک متنبہ کرنے والا ہوں کھلم کھلا. فلما, پس جب, رعوہ, وہ دیکھیں گے اس کو, زلفتن, زلف پیچھے بھی آیا تھا, زلف کس کو کہتے ہیں, قریب ہونا, کیسے یاد رکھیں گے, وہ جو بالوں کی لٹ ہے اس کو ہم زلف کہتے ہیں, وہ کس کے قریب ہوتی ہے, وہ چہرے کے قریب ہوتی ہے نا, زلفتن, قریب. پس جب وہ دیکھیں گے اس کو قریب سے, سیعت, بگڑ جائیں گے, برے ہو جائیں گے, وجوہ الذین کفروا, چہرے, وجوہ جمع ہے وجہ کی, چہرے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا. وکیلا, اور کہا جائے گا, ہاذا الذی کنتم بہ تدعون, یہ ہے, ہاذا, یہ ہے, الذی, وہ جو, کنتم تھے تم بہ, ساتھ اس کے, تدعون, تم پکارتے تھے, دال عین واو, دعو, پکارنا, دعوت دینا, تم مانگتے تھے, تم پکارتے تھے, تم طلب کرتے تھے. قل, کہہ دیجئے, ارائیتم, کیا دیکھا ہے تم نے, کیا دیکھا ہے تم نے, ان اہلکنی اللہ, اگر ہلاک کر دے, اگر ہلاک کر دے مجھے اللہ, ومن معی, اور جو ساتھ میرے, او رحمنا, یا وہ رحم کر دے ہم پر,
فَمَنْ يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَزَابٍ أَلِيمٍ. پس کون, فَمَنْ پس کون, يُجِيرُ وہ پناہ دے گا, وہ پناہ دے گا کافروں کو دردناک عذاب سے. قُلْ هُوَ الرَّحْمَن, کہہ دیجئے وہ رحمان. آمَنَّا بِهِ, ہم ایمان لائے ہیں ساتھ اس کے. وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا, اور اوپر اس کے بھروسہ کیا ہے ہم نے, اور اوپر اس کے بھروسہ کرتے ہیں ہم, یا بھروسہ کیا ہے ہم نے. فَسَتَعْلَمُونَ, فَسَنْ قَرِيب, تم جان لوگے. مَنْ هُوَ فِي ظُلَالٍ مُبِين, کون وہ بیچ گمراہی میں کھلم کھلا. قُلْ أَرَأَيْتُمْ, کیا کہہ دیجئے, کیا دیکھا ہے تم نے. ان اصبح ماؤکم غورا, اگر ہو جائے پانی تمہارا گہرا, غائب, جو نیچے جو چیز گہری ہو جاتی ہے وہ کیا ہوتی ہے, وہ غائب ہو جاتی ہے نا. کہہ دیجئے کیا دیکھا ہے تم نے, اگر وہ ہو جائے پانی تمہارا غورا, گہرا یعنی غائب. فمیاتکم, پس کون وہ لے کر آئے گا پاس تمہارے, پس کون وہ لے کر آئے گا پاس تمہارے. بما معین, ساتھ پانی کنوؤں کا, چشموں کا, سوتوں کا. صدق اللہ العظیم.